बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हमारी ज़िंदगी में और हमारे इर्द गिर्द बहुत कुछ ऐसा होता है जो हमें पसंद नहीं होता, मगर अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने जो नसीब में लिखा होता है वो मिलकर ही रहता है। आज की स्टोरी एक ऐसी लड़की के बारे में जिसकी माँ ने उसकी शादी एक ख्वाजा सराय से की। अगर स्टोरी अच्छी लगे तो लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा। मेरे बाप ने मेरे बचपन में ही मेरी माँ को छोड़कर दूसरी औरत से शादी कर ली। मैं इकलौती थी, मगर हालात की बदकिस्मती ने मेरी किस्मत स्याह कर दी और मुझे वो लाड और प्यार ना मिल सका जो अक्सर लाडले बच्चों को मिलता है। होश संभालते ही मैंने अम्मा को मेहनत मजदूरी करते देखा। हम मामू के घर में रहते थे। मुमानी बहुत ज़्यादा झगड़ा करती। अम्मा काम से वापस आकर मामी के घर का सारा काम करती, लेकिन वो फिर भी खुश ना होती और मामू चुपचाप सब कुछ देखते रहते, मगर बहन की खातर बीवी को कभी कुछ ना कहते। शायद वो भी अम्मा और मुझे बोझ समझते थे। मैंने कई बार देखा अम्मा अपनी तस्वीरें देखते हुए हमेशा उदास हो जाती थी और घंटों अपने बहन भाइयों को याद करके रोती। मेरी अम्मा की एक और बहन थी, मगर हम उनसे कभी नहीं मिले थे। अम्मा बताती थी कि वो मुल्क से बाहर होती हैं, लेकिन मामी हमेशा खाला के बारे में बुरी बातें करती और कहती कि उन्होंने बाकर शादी की थी, इसीलिए उनको पहली औलाद पर ही सजा मिल गई। मेरी खाला का बेटा ख्वाजा सराय था और वो अपने माँ बाप के साथ मुल्क से बाहर रहता था। ये सब हालात देखते और सहते मैं जवान हो गई। मैंने खूब कद काठ और रंग रूप निकाला। मेरी खूबसूरती से हर कोई मुतासर था। दूसरी तरफ मेरे मामू की बेटियां इतनी खूबसूरत नहीं थी, इसलिए वो दोनों मुझसे बहुत जलती थी और मामी अक्सर अम्मा से कहती कि अपनी बेटी पर नजर रखो, कहीं ये भी अपने बाप और खाला के नक्शे कदम पर न चल पड़े। मुझे मामी की बातों पर दिल से अफसोस होता कि ना जाने वो हम माँ बेटी से इतनी नफरत क्यों करती हैं, जबकि हम तो उनका बुरा नहीं सोचते। मेरी सालगिरह पर मुमानी की दोनों बेटियां मुझसे कहने लगीं, आज हम तुम्हें घर से बाहर घुमाने ले जाएंगे, लेकिन ये बात अम्मी को नहीं बताई और तुम भी ना बताना। मैं घूमने के शौक में उनकी बातों में आ गई और अम्मा से झूठ कहा, ट्यूशन वाली बाजी से कुछ सवाल पूछ कर आती हूँ। अम्मा मेरी पढ़ाई को लेकर हमेशा से फिक्रमंद थी, इसलिए कुछ ना बोली। मैं घर से निकली तो मेरे मामू की दोनों बेटियां भी आ गईं। वो मुझे एक बड़े रेस्टोरेंट में ले आई और कहा कि तुम्हारा भी अच्छी ज़िंदगी गुजारने का पूरा हक है, इसलिए आज अपनी सालगिरह एंजॉय करो। वो दोनों मुझे एक मेज़ पर बिठाकर ये कहकर वहाँ से चली गईं कि वो खाने का कहकर आती हैं। मुझे वहाँ अकेले डर तो लगा और अम्मा से बोले गए झूठ पर भी अफसोस हुआ, लेकिन थोड़ी देर की बात है, फिर तो घर ही जाना है। अभी ये सब सोचते हुए कुछ ही देर गुजरी थी कि वहाँ एक लड़का आकर मेरे सामने बैठ गया। वो मेरी तरफ देखकर मुस्कुराते हुए मेरा नाम पूछने लगा। मैं डर गई और इधर उधर नज़र दौड़ाई अपने मामू की बेटियों की तलाश में, जो कि मुझे कहीं भी दिखाई ना दी। मेरे लिए अब मज़ीद इंतज़ार मुश्किल था। मैंने अकेले ही घर जाने का सोचा, क्योंकि मुझे अब यहाँ मज़ीद बैठना ठीक नहीं लग रहा था। मैंने एक रिक्शा पकड़ा और घर की तरफ चल दी। जब मैं घर पहुंची तो मेरे पैरों तले ज़मीन निकल गई, क्योंकि मामू की दोनों बेटियां तो घर के सेहन में बैठी थी और सेहन के बीचों बीच मेरी अम्मा बैठी सर पीट रही थी और मामी ने चीख चीख कर घर के दरों दीवार हिला दिए थे। मुझे कुछ गलत होने का एहसास हो चुका था। सब लोगों की नज़र जब मेरी तरफ उठी तो मामी ने मुझे मारना पीटना शुरू कर दिया। मैं नासमझी से बार बार पूछ रही थी कि मुझे मेरी गलती तो बताएं। इस सारे तमाशे में अम्मा खामोश बैठी मुझे पिटता हुआ देख रही थी। मुझे अपनी माँ की बेहिसी पर बहुत दुख हुआ कि वो अपनी बेटी को ऐसे कैसे किसी के भी हाथों रसवा होता देख सकती हैं। आखिर मामू को ही मुझ पर रहम आया और उन्होंने मुझे मामी के चंगल से आज़ादी दिलवाई और मुझसे पूछा कि मैं अकेली कहाँ गई थी। तो मैंने कहा, मैं तो आपकी बेटियों के साथ घूमने गई थी, जिस पर वो दोनों साफ मुकर गई। तो मैंने रोते हुए कहा कि ये झूठ बोल रही है। मुमानी ने मुझे फिर मारना शुरू कर दिया और कहा कि मैं उसकी बेटियों पर इल्ज़ाम लगा रही हूँ। मैंने कहा कि मैं क्यों इल्ज़ाम लगाऊंगी, जबकि हम तीनों साथ गए थे। तो फिर मेरे मामू की बेटी ने आगे बढ़कर अपना फ़ोन निकालकर सबके सामने कर दिया। उसके मोबाइल पर नज़र पड़ते ही मेरा तो खून खुश्क हो गया, क्योंकि मोबाइल में उसी लड़के के साथ मेरी तस्वीरें थी जो रेस्टोरेंट में मेरे पास आकर बैठा था। मेरी कज़न ने सबको बताया कि हमारा कोचिंग सेंटर उसी रेस्टोरेंट के पास है और मैं रोज़ उस लड़के से मिलती हूँ। मैंने सबको सच्चाई बताने की कोशिश की, लेकिन किसी ने भी मेरी एक ना सुनी, बल्कि मुमानी ने हमें घर से निकल जाने का हुक्म दे दिया। कब से खामोश बैठी अम्मा ने अब लबकुशाई की और बस इतना कहा कि चलो मेरे साथ, अब इस घर में हमारा दाना पानी ख़त्म हो गया है। अम्मा मुझे अपने साथ लेकर ट्रेन में बैठ गई
ہم نہ جانے کہاں جا رہے تھے جس کے بارے میں مجھے نہیں پتا تھا۔ 2 دن کا سفر کر کے ہم لوگ ٹرین سے اتر گئے اور ٹیکسی میں بیٹھ کر کافی مہنگے اور خوبصورت علاقے میں آ گئے۔ ان 2 دنوں میں اماں نے مجھ سے کوئی بات نہ کی اور سفر میں بھی چپ ہی رہی۔ مجھے افسوس تھا کہ اماں کو مجھ پر یقین نہیں۔ ٹیکسی ایک بڑے سے گیٹ پر آ کر رک گئی۔ اتنا بڑا اور خوبصورت گھر دیکھ کر میری آنکھیں کھلی کی کھلی رہ گئیں۔ اماں نے بیل بجائی تو چوکیدار نے دروازہ کھولا اور ہم ماں بیٹی گھر کے اندر چلے گئے۔ گھر بہت زیادہ خوبصورت اور عالیشان تھا۔ ملازم ہمیں اندر پہنچا کر چلا گیا۔ کچھ دیر بعد ایک خاتون کمرے میں داخل ہوئی۔ انہوں نے بہت مہنگا لباس پہنا ہوا تھا۔ اماں جو اتنے دنوں سے چپ تھی فوراً اس عورت کے گلے لگ گئیں۔ دونوں آپس میں یوں ملیں جیسے بہت بے تکلفی ہو۔ اماں نے میری طرف اشارہ کر کے کہا کہ یہ میری بیٹی ہے۔ اس عورت نے بے اختیار مجھے گلے لگا لیا۔ اماں نے مجھے بتایا کہ یہ تمہاری خالہ ہے اور اپنے ملک واپس آ گئی ہے۔ میں یہ جان کر بہت حیران ہوئی اور ساتھ ہی یہ سوچ بھی آئی کہ اماں کو خالہ کا کیسے پتہ چلا۔ کیا دونوں بہنیں رابطے میں تھی؟ خیر میں بھی اب نارمل ہو چکی تھی اور اپنی خالہ سے خوش دلی سے ملی۔ مجھے خالہ کے بیٹے کو دیکھنے کا بہت اشتیاق ہو رہا تھا، جسے سب خواجہ زرا کہتے تھے، مگر وہ کہیں بھی نظر نہیں آیا۔ کچھ دیر بعد ہم نے اپنی زندگی کا پہلا لذیذ ترین کھانا کھایا اور خالہ نے ہم ماں بیٹی کو کمرہ دکھایا۔ میں تو نرم بستر پر دراز ہوتے ہی سب کچھ بھول کر چین کی نیند سو گئی، مگر آدھی رات کو اماں نے مجھے جگایا اور کچھ ایسا کہا کہ میری آنکھیں پھٹی کی پھٹی رہ گئی۔ اماں نے مجھ سے کہا کہ وہ جلد میری شادی خالہ کے بیٹے سے کرنا چاہتی ہیں کیونکہ میں نے ان کا اعتماد توڑا ہے۔ میں نے اماں کی منت کی اور کہا کہ وہ ایسا نہ کرے، مجھے معاف کر دے۔ میں صرف جھوٹ بول کر گھر سے باہر گئی تھی۔ میرا کسی کے ساتھ کوئی تعلق نہیں۔ ماموں کی بیٹیاں جھوٹ بول رہی ہیں، لیکن اماں میری کوئی بھی بات سننے کو تیار نہ تھی۔ تب میں بھی غصے سے بولی کہ آپ نے بھی مجھ سے جھوٹ بولا ہے اور خالہ سے ملتی رہی ہیں۔ تو اماں کا ہاتھ مجھ پر اٹھ گیا۔ مجھے یوں لگ رہا تھا یہ میری ماں ہے ہی نہیں۔ پھر میں نے کہا کہ آپ نے میری شادی کرنی ہے تو کر دیں، مگر مجھ پر الزام تراشی بند کریں۔ اپنے بھائی اور ان کی جھوٹی مکار بیٹیوں کی باتوں میں آ کر مجھ پر کیچڑ نہ اچھالیں۔ تب اماں نے میرے سامنے ایک شرط رکھ کر میرے سر پر آسمان گرا دیا اور کہا کہ اگر میں خالہ کے بیٹے سے شادی کر لوں تو وہ مجھے معاف کر دیں گی۔ ظاہر سی بات ہے وہ ایک خواجہ زرا تھا اور میں اس سے شادی کیسے کر سکتی تھی؟ میں نے فوراً انکار کر دیا۔ تو اماں نے کہا کہ اگر یہ الزام نہ بھی لگتا تو بھی وہ مجھے خالہ کے بیٹے سے ہی بیاہنے والی تھی۔ اگر میرے دل میں ماں کے لیے ذرا سی بھی ہمدردی ہے تو مجھے یہ شادی کرنا ہوگی۔ مجھے اپنی ماں کی سنگ دلی پر بہت افسوس ہوا، لیکن میرے پاس کوئی دوسرا راستہ نہیں تھا، اس لیے میں چپ ہو گئی۔ اگلے دن اماں نے خالہ کو یہ خبر سنائی کہ میں شادی کے لیے مان گئی ہوں۔ خالہ بھی خوش ہو گئی اور میرے صدقے واری جانے لگی، لیکن میں خوش نہیں تھی۔ دونوں بہنوں کی خوشی کا کوئی ٹھکانہ نہیں تھا۔ کچھ ہی دیر بعد اماں اور خالہ اٹھ کر اندر کی طرف چلی گئیں اور میں وہیں بیٹھی ہوئی تھی، لیکن میں بھی زیادہ دیر وہاں نہیں رکی اور اٹھ کر انہیں ڈھونڈنے لگی۔ اتنے بڑے گھر میں ان کو ڈھونڈنا مشکل تھا، مگر ایک کمرے سے کھٹ پٹ کی آواز آ رہی تھی۔ میں نے دروازے میں سے ہلکا سا جھانک کر دیکھا تو خالہ نے اماں کو نوٹوں سے بھرا ہوا بیگ دیا، جنہیں لے کر اماں کا چہرہ خوشی سے تمتما رہا تھا۔ مجھے اب سمجھ آئی کہ خالہ نے اماں کو پیسوں کا لالچ دے کر اپنے بیٹے کے لیے میرا سودا کیا تھا، مگر افسوس تو مجھے اپنی سگی ماں پر تھا جس نے میرے ساتھ ایسا کیا۔ میں وہیں سے چپ چاپ لوٹ آئی۔ جب اماں میرے پاس آئی تو میں نے منہ موڑ لیا اور کہا کہ میں اس کا لالچ دیکھ چکی ہوں، میری سگی ماں ہو کر میرا سودا کیا۔ مگر اماں اپنے دکھڑے سناتے ہوئے کہنے لگی کہ تمہاری خالہ امیر ہے اور ہمارے پاس کیا ہے، ان پیسوں سے میں گھر خریدوں گی جو ہم دونوں کا مضبوط ٹھکانہ ہوگا، اور تم بھی شادی کر کے اپنے شوہر کو اپنی مٹھی میں کر کے سارا کچھ اپنے نام کروا لینا، بعد میں جہاں چاہے پسند سے شادی کرنا۔ مجھے اماں کی باتیں سن کر بہت افسوس ہوا۔ میں نے صاف صاف کہا کہ یہ دھوکہ ہے، جو آپ کر سکتی ہیں میں نہیں۔ تو اماں نے جواب دیا کہ اس دنیا نے ہمارے ساتھ دھوکہ ہی کیا ہے، بدلے میں ہم بھی انہیں واپس وہی لٹا رہے ہیں۔ پہلے تمہاری خالہ نے میرے منگیتر کے ساتھ بھاگ کر شادی کر لی، تمہارے باپ نے بھی یہی کیا۔ بعد میں ایک بائی کا آسرا تھا، اس نے بھی کبھی مخلص ہو کر ساتھ نہ دیا۔ اب زندگی ایک سنہری موقع دے رہی ہے تو اسے بھی گناہ اور ثواب کے چکر میں گوا دوں۔ میں نے اماں سے کہا میں مانتی ہوں کہ ان سب نے غلط کیا،
لیکن اب جو آپ کر رہی ہیں اس کے بعد ان میں اور ہم میں کیا فرق رہ جائے گا؟ لیکن اماں میری کوئی بھی بات سننے کو تیار نہ تھی۔ اسی رات اماں مجھے وہیں اکیلا چھوڑ کر چلی گئی۔ صبح اٹھنے پر خالہ کا رویہ بھی بدل چکا تھا، کیونکہ انہوں نے بھی میری قیمت ادا کی تھی۔ اب میں ایک طرح سے ان کی غلام تھی۔ خالہ نے کہا آج ہی میرا نکاح اپنے بیٹے سے پڑھوائیں گی، جس کے لیے میں دل سے راضی نہیں تھی، اور پتہ نہیں اماں کہاں چلی گئی تھی۔ مجھے اماں کے لالچ کا دل سے ملال تھا۔ نکاح کے بعد مجھے میرے شوہر کے کمرے میں پہنچا دیا گیا، جہاں میں پہلے کبھی نہیں آئی تھی، مگر اب تو اسی کمرے میں نہ جانے کب تک قیدیوں جیسی زندگی گزارنی تھی۔ مجھے اپنی خالہ کی چالاکی پر جی بھر کے غصہ آیا، جس نے اب تک مجھے اپنے شوہر کو دیکھنے بھی نہیں دیا تھا۔ نہ جانے اس کے پیچھے خالہ کا کیا مقصد تھا۔ کچھ ہی دیر بعد کمرے کا دروازہ کھلنے کی آواز آئی تو میں اپنے بیڈ پر سمٹ گئی اور ایک چور نگاہ اس شخص پر ڈالی جو کمرے میں آیا تھا، تو میری نگاہیں پلٹنے سے انکاری ہو گئی۔ آنے والا شخص انتہائی خوبرو تھا اور کہیں سے بھی خواجہ سرا نہیں لگتا تھا، مگر حقیقت تو یہی تھی کہ وہ نامکمل تھا۔ وہ شخص میرے پاس آ کر بیٹھ گیا۔ مجھے یقین نہیں ہو رہا تھا کہ اتنا خوبصورت شخص میرا شوہر ہو سکتا ہے۔ اس نے اپنی وجاہت سے بھرپور مردانہ آواز میں مجھے سلام کیا اور حال احوال پوچھا، جس کا میں نے کانپتی ہوئی آواز میں جواب دیا، کیونکہ اس وقت میں حیرت کے سمندر میں غوطہ زن تھی۔ میرے شوہر نے مجھے منہ دکھائی کا قیمتی تحفہ دیا اور مجھ سے خوبصورت لفظوں میں اظہار کیا۔ میں بھی خوش ہو گئی اور کچھ خوف بھی کم ہوا، اور مجھے امید ہوئی کہ میری زندگی میں کچھ بہتری آ جائے گی۔ لیکن صبح ہوتے ہی ایک شور کی آواز سے میری آنکھ کھلی۔ میں نے دیکھا کہ خالہ میرے کمرے میں آ چکی ہے، اور میں حیران رہ گئی جب خالہ کے ساتھ ایک لڑکا تالیاں بجاتے ہوئے آیا اور میرے پہلو میں برجمان ہو گیا۔ میں ڈر سے چیخ مار کر دوسری طرف ہو گئی۔ آنے والے اس لڑکے کا انداز ہو بہو کسی خواجہ سرا جیسا تھا، جبکہ میرا شوہر کمرے سے غائب تھا۔ میں نے پوچھا خالہ یہ کون ہے؟ تو خالہ نے میرے سر پر یہ کہتے ہوئے بم پھوڑا کہ یہ تمہارا شوہر ہے، اور رات کو اپنے دوستوں کے ساتھ گیا ہوا تھا۔ دیر سے واپس آیا تو دوسرے کمرے میں سو گیا۔ میں کبھی اس کو دیکھتی اور کبھی رات کے مناظر کو یاد کرتی۔ میرا دل چاہا ابھی زمین پھٹے اور میں اس میں سما جاؤں، یا یہاں سے بھاگ کر کہیں چھپ جاؤں۔ میں نے چاہتے ہوئے بھی خالہ کو کچھ نہ بتا سکی کہ رات میرے کمرے میں کوئی اور تھا، اور تقدیر میرے ساتھ کتنا بڑا مذاق کر چکی ہے۔ میں نے خود کو سنبھالتے ہوئے جلدی سے اٹھ کر اپنا حلیہ درست کیا اور اپنے اصلی شوہر کو دیکھا، جو کہیں سے بھی وہ نہیں لگ رہا تھا جو رات میرے کمرے میں آیا تھا۔ یہ تو اپنے انداز و اطوار سے پورا خواجہ سرا تھا۔ اس کے ساتھ میں کیسے زندگی گزار سکتی تھی؟ مگر چپ چاپ برداشت کر لیا۔ میرے شوہر کو میری رتی بھر پرواہ نہ تھی۔ وہ اپنے ہی مشغلوں میں گم رہتا اور مجھ سے کم بات کرتا۔ میں بھی شکر ادا کرتی کہ وہ میرے ساتھ بات نہیں کرتا اور اپنی دنیا میں مصروف رہتا ہے۔ کچھ دنوں کے بعد میرے شوہر نے واپس دوسرے ملک جانے کا فیصلہ کیا۔ مجھے یہ سن کر خوشی ہوئی، کیونکہ اس کا میری نظروں سے دور چلے جانا ہی بہتر تھا۔ میرے شوہر کے جاتے ہی اتنا بڑا گھر خالی رہ گیا۔ اب میں اور میری خالہ ہی اس گھر کے مکین تھے۔ میں نے آہستہ آہستہ خالہ کے دل میں جگہ بنانے کی کوشش کی اور سب سے پہلے کچن کی ذمہ داری اپنے ساتھ لی۔ میں روز نت نئے کھانے بناتی اور خالہ کو خوش کرتی۔ اب میں خالہ کے ساتھ باہر بھی جانے لگی۔ میری زندگی میں اب کوئی بھی کمی نہیں بچی تھی، سوائے ایک ہمدرد ہم سفر کے۔ مجھے کبھی کبھی اس شخص کی بہت یاد آتی جو شادی کی پہلی رات کمرے میں آیا تھا، مگر اس کے بعد دوبارہ دکھائی نہ دیا۔ میرے لیے حیرت کی بات یہ تھی کہ اس کا کیا مقصد تھا اور وہ کون تھا۔ ساتھ ہی مجھے اماں کی بھی فکر ہوتی، جس نے پلٹ کر میری خبر نہ لی۔ ایک دن میں اور خالہ بازار گئے۔ واپسی پر ہم باہر کھانے کے لیے ایک ریسٹورنٹ پر رک گئے۔ وہاں میری نظر اچانک اسی لڑکے پر پڑی جس کی وجہ سے میرے ساتھ یہ سب ہوا۔ میں تیزی سے اس کی طرف بڑھی۔ وہ بھی مجھے پہچان چکا تھا۔ میں نے اس سے پوچھا کہ اس نے میرے ساتھ کس کے کہنے پر ایسا کیا۔ وہ لڑکا کچھ لمحے خاموش رہا، پھر اس نے سب سچ بتا دیا کہ اسے میرے ماموں کی بیٹیوں نے ایسا کرنے کو کہا تھا۔ مجھے اس وقت شدت سے خواہش ہوئی کہ کاش اماں بھی یہاں ہوتی اور میری بے گناہی کا ثبوت اپنی آنکھوں سے دیکھ لیتی۔ خیر، جب ہم گھر واپس آئے تو کچھ ہی دیر بعد خالہ گھبرائی ہوئی میرے پاس آئی۔ اس کی اڑی ہوئی رنگت دیکھ کر میرا دل کسی انہونی کا بتانے لگا۔ خالہ نے بتایا کہ اماں کا ایکسیڈنٹ ہوا ہے اور وہ ہاسپٹل میں ہے۔ میں اماں کے ایکسیڈنٹ کا سن کر پریشان ہو گئی۔ میں فوراً اماں کے پاس پہنچی۔
अम्मा ने मुझसे माफ़ी मांगी। वो जैसी भी थी माँ थी। अम्मा अपनी दोनों टांगों से माजूर हो गई थी। मैं उनको लेकर अपने घर आ गई। इस मुश्किल वक्त में खाला ने भी मेरा भरपूर साथ दिया। एक रात मैं अम्मा के पास से उठकर अपने कमरे में जाने लगी तो मुझे घर के पिछले हिस्से में आवाज़ें सुनाई दी। मेरे कदम खुद ब खुद उस जानब बढ़ गए। मैंने देखा वहाँ खाला किसी के साथ बातें कर रही थी। मैं वहाँ से पलट आई, मगर अब मुझे खाला पर नज़र रखने की ज़रूरत थी। खाला कहीं कोई नया खेल तो नहीं खेल रही मेरे साथ। अगले रोज़ मैंने खाला पर नज़र रखी। जब आधी रात को खाला को जाते देखा तो मैं भी उनके पीछे चली गई। खाला उस शख्स के साथ खड़ी बातें कर रही थी जो शादी की पहली रात मेरे कमरे में आया था। तो खाला इसे पहले से ही जानती हैं और मेरे साथ धोखा कर रही थी। हालांकि मैंने उन्हें अपनी माँ जैसा समझा और दिन रात उनकी खिदमत की। मैंने सारी सूरत हाल अम्मा को बताई। अम्मा इस सारे मामले से लाताल्लुक़ थी। मैंने अम्मा को जतलाया कि तुम्हारे लालच ने हमें इन हालात में ला फेंका है। मेरी ज़िंदगी बर्बाद हो गई। अम्मा, तुम्हारे अपनों ने तुम्हें इसलिए धोखा दिया क्योंकि तुम्हारी नीयत में भी खोट थी, मगर मेरी नीयत ख़राब नहीं, इसलिए मैं सच्चाई का पता लगा कर रहूँगी। अगले रोज़ मैं खाला के वहाँ आने से पहले ही पहुँच गई और एक जगह छुप गई। जैसे ही वो शख्स दीवार फैलांग कर आया, मैं उसके सामने आ गई। मुझे देखकर वो एक लम्हे के लिए सटपटा के रह गया। मैंने उस शख्स से पूछा कि तुम कौन हो और इस घर से तुम्हारा क्या ताल्लुक़ है। तो उसने मुझे पुरसकून अंदाज में जवाब दिया कि वो मेरी खाला का बेटा है। मुझे उसकी बात पर यकीन नहीं था, क्योंकि खाला का तो एक ही बेटा था जो ख्वाजा असरार था। मैं अभी उससे सच्चाई पूछने ही वाली थी कि पीछे से मुझे खाला की आवाज़ सुनाई थी। खाला ने पुरसकून लहजे में कहा कि यही मेरा बेटा है। तो मेरे पैरों तले ज़मीन निकल गई। मैंने पूछा कि वो कौन था जिसे वो मेरे कमरे में शौहर कहकर लाई थी। तो खाला ने फिर मुझे सारी हकीकत बता दी। जब उन्होंने शादी की तो सारे घर वाले खाला की शादी के ख़िलाफ़ थे, क्योंकि खाला का शौहर मेरी अम्मा का मंगेतर था, मगर उन्हें खाला पसंद आ गई। शादी के बाद पहले बच्चे की पैदाइश पर अम्मा खाला के घर गई और वापस आकर ख़ानदान में मशहूर कर दिया कि खाला ने एक ख्वाजा असरार को जन्म दिया है। अपने बेटे के मुस्तकबिल से घबरा कर खाला और उनके शौहर ने मुल्क से बाहर जाने का फैसला किया, मगर सब कुछ जानते हुए खाला ने हमेशा दिल बड़ा रखा और अम्मा से राब्ता ख़त्म नहीं किया, जबकि अम्मा बदले की आग में चलती रही। सिर्फ अम्मा को इस सच्चाई का इल्म था कि खाला का बेटा ख्वाजा असरार नहीं है। इसलिए कुछ साल बाद उन्होंने मेरा रिश्ता खाला के बेटे को देने के एवज़ भारी रकम का मुतालबा किया, मगर मेरी खाला के बेटे ने माँ से कहा कि मैं किसी लालची लड़की से शादी नहीं करूँगा। इसलिए खाला ने मेरा इम्तहान लेने की खातिर शादी की पहली रात के बाद अपने असली बेटे को सामने नहीं लाई और एक ख्वाजा असरार को नकली बेटा बनाकर कुछ अरसा तक मेरा जायज़ा लिया। मैं अपने इम्तहान में कामयाब हुई थी, क्योंकि मैंने कभी भी अपनी खाला की दौलत पर नज़र नहीं रखी थी और ना ही उनकी दौलत का लालच मेरे दिल में था। मेरे शौहर और खाला ने मुझसे माफ़ी मांग ली थी और मैंने भी अपनी अम्मा की तरफ से खाला से माफ़ी मांगी। अब मैं अपने शौहर और बच्चों के साथ अपने घर में बहुत खुश हूँ। मेरी अम्मा इस दुनिया से जा चुकी है, मगर मुझे खुशी है कि जाते जाते उन्हें अपनी गलती को सुधारने और गुनाह की माफ़ी मांगने का मौका इस दुनिया में ही मिल गया। अल्लाह सुब्हानहू व तआला से दुआ है कि अल्लाह ताला हम सबको हदायत दे और हम सब बहनों और बेटियों के नसीब अच्छे करे। आमीन सुम्मा आमीन। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक और शेयर कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। अल्लाह हाफिज़।